حاجی نواز بروئی صاحب موجود ہیں، ٹاؤن چیئرمین ہیں منگو پیر کے، تبلیغی اجتماع کی تیاری کے حوالے سے خود موجود ہیں۔ حاجی صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ حاجی صاحب آئے ماشاءاللہ، حاجی صاحب آئے ہمارے ساتھ چائے پی رہے اور بہت بڑا احسان ہمارے پہ کر دیا، اتنا احسان کر دیا کہ یار ہمارا دل خوش ہو گیا، باغ باغ ہو گیا قسم سے، کیونکہ ہم لوگ غریب لوگ ہیں اور یہاں پہ اپنی تبلیغ کر رہے ہیں اور خدمت اللہ تعالیٰ کا کر رہے ہیں، سمجھا نا، یہ اللہ تعالیٰ کے راستے، اور حاجی صاحب ہمارے خاطر، ورنہ یہ ایسا آدمی ہے کہ راستے میں جو لوگ لگے ہیں اس کے ساتھ پیار اور محبت کی وجہ سے رکا اور ہمارے ساتھ ایک پیالہ چائے پیا۔ آمین۔